ضلع انتظامیہ لاہور ڈینگی سرویلنس کے حوالے سے دورے جاری رکھے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن ذیشان نصر اللہ رانجا کا یو سی 130 بہار کالونی کوٹ لکھپت کا دورہ۔ ڈینگی سرویلنس کے حوالے سے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ ڈینگی ورکرز کی کارکردگی، حاضری، ڈینگی سرویلنس، ڈینگی لاروا کو چیک کیا گیا، دو ڈینگی لاروا برآمد، موقع پر تلف، ڈور مارکنگ اور روف مارکنگ کو چیک کیا گیا۔ یو سی مکینوں کو حفاظتی تدابیر اپنانے کی ہدایات، گھروں کے اندر باہر بارشی پانی کو جمع نہ ہونے دیں تاکہ مچھر کی افزائش کا امکان نہ ہو۔ ڈپٹی کمشنر لاہور دانش افضال کی ہدایات پر دورے کیے جا رہے ہیں۔